कल का जो इमरान खान साहब का खिताब होगा गवर्नर हाउस लाहौर के सामने, वो बड़ा अहम खिताब होगा। कारकुनान तैयारी करें, आवाम तैयारी करे। इंशाअल्लाह ताला वहाँ पे हम लाइटिंग का और स्क्रीन्स का वसी इंतज़ाम करेंगे। हमारे रज़ाकार जो हैं वो वहाँ पे मुकम्मल तौर पे सिक्योरिटी की ड्यूटी पे तैनात होंगे। बताइएगा कि कल जो भी होगा आवाम को तो आपने मदद कर लिया है, लेकिन जो गवर्नर पंजाब कह रहे हैं कि हम इनको सीज करेंगे या परवेज इलाही के इख्तियारात को सल्ब करने के हवाले से वो ज़्यादा रखें, आइन और कानून में इसकी कितनी गुंजाइश मौजूद है? इस सारे मामले में आइन और कानून में इसकी इतनी की गुंजाइश मौजूद है जितनी गुंजाइश आसफ जरदारी साहब के इक़दामात की है। देखिए, आइन बड़ा वाज़ेह है। स्पीकर ने एक रूलिंग दी है, अगर आपको स्पीकर की रूलिंग पसंद नहीं है आप जाके कोर्ट में चैलेंज करेंगे। ये तो कोई, मैंने कल भी कहा था, ये कोई फैसलाबाद या नारोवाल का कोई कॉर्नर प्लाट तो नहीं है ना जिसपे एहसन इकबाल या राना सना जाके कब्जा कर लेंगे। ये एक आइनी प्रोसेस है, आपने आइनी प्रोसेस लेना है। और कल अगर वफाकी हुकूमत की तरफ से इक़दामात होंगे, हमाद अजहर साहब ने बता दिया है, अवाम निकलेंगे, फिर अवाम और ये मामला थे अवाम। ये बताएं लियाकत अंसारी साहब, लियाकत अंसारी, ये आपको कल बताएंगे ना, हम आ जाएंगे। और वैसे स्पीकर साहब ने खत लिखा है, मैं जहाँ तक मैं देख रहा था, अगर स्पीकर साहब ने सदर साहब को खत लिखा तो उनका मिसकंडक्ट के ऊपर कार्रवाई भी शुरू हो सकती है गवर्नर के खिलाफ, गवर्नर को हटाया भी जा सकता है। और अगर गवर्नर ने ये हद क्रॉस की तो उन पे आर्टिकल 6 का केस भी हो सकता है। और ये अब देखा जाएगा कि आइन ने जो हदूद मुकर्रर की हैं हर इदारे के लिए भी और गवर्नर के लिए भी और वफाक के लिए भी, उनको जो क्रॉस करेगा उसके ऊपर फिर आप आर्टिकल 6 लगेगा। एक मिनट शफीक साहब, शफीक बिल्कुल होते हैं। की हमारे साथ है जब फिगर 190 का, तो क्या 3 लोग आपके स्लिप हुए हैं या किसके स्लिप हुए? 2 लोग जो हैं, आपको पता है ना, जो मजारी है डिप्टी स्पीकर है, और एक जो मसूद जो रहीम यार खान से MP है, तो उन पर रेफरेंस जो है वो फाइल पहले ही हो रहा है। अगर वो दोनों अभी भी कल की तारीख में ना आए तो फिर डिप्टी स्पीकर जो मजारी है और मसूद, उन दोनों के ऊपर रेफरेंस आर्टिकल 63 का भेज देंगे हम। अच्छा। और अभी लेकिन उन दोनों ने कंफर्म नहीं किया, मैंने आपको कंफर्म फिगर बताई। और एक जो है शमसा, उनके अनफॉर्चुनेटली एक बेटा जो है उन्हें कैंसर है, तो वो दुबई में। अच्छा फवाद भाई, ये बताइएगा कि ठीक है, मुझे पहली बात ये बताइए कि बंदे तो उन्होंने पूरे करने हैं ना, नो कॉन्फिडेंस के ऊपर, हमने तो नहीं करने। अगर नहीं आएंगे तो नहीं आएंगे। दूसरी बात ये है, देखिए, ये बड़ी शर्म की बात है जब हम ये बात करते हैं कि जरदारी साहब यहाँ पे हैं, उन्होंने 16-18 बंदे तोड़ लिए हैं। इसके ऊपर तो शर्म से डूब मरना चाहिए जरदारी साहब को भी, उनकी पार्टी को भी, कि ये सारे सिंध का पैसा 5-5 करोड़ रुपया ये आसफ हमारा नासिर शाह और शर्जील मेमन भर के आ जाएं यहाँ पे और लोगों में पैसे बांटना शुरू कर दें। कोई बेशर्मी की भी इंतहा होती है। मैं तो हुकूमत पंजाब से ये दरख्वास्त करूंगा कि आसफ जरदारी और इनके ये जो क्रोनीज हैं, इनको पंजाब दाखिले पे पाबंदी लगाएं। अच्छा, एक बोरियां भर के और मैं आपको ये खबर भी दे दूं कि 2 दिन पहले मुस्लिम लीग न्यून के एक सीनियर रहनुमा खुद ही बता दें कि उन्होंने किस शख्स के पैर पकड़े थे कि हमें वोट से बचाओ। वोट को इज्जत देनी थी, लेकिन किसके पैर पकड़ के ये कहा था और इल्तिजा की थी बार बार कि खुदारा हमें वोट से बचाओ, और किसी तरह हो सकता है हमें इलेक्शन। भाई ये बताइएगा कि वफाक तो हर तरह के इकदाम कर रहा है, गवर्नर को भी उन्होंने कहा उन्हें एतमाद का वोट लेने के लिए, जबकि सदर साहब आपके PTI के हैं, वो क्यों नहीं ऐसा इकदाम कर रहे हैं कि एतमाद का वोट लेने का कह दें वज़ीर आज़म साहब को? सदर साहब कह सकते हैं, एतमाद का वोट लेने को भी कह सकते हैं। और अगर ये सूरत हाल इसी तरह से चलती रही, और इस वक्त तकरीबन 8-10 MNA नून लीग के परेशान हैं और वो उनसे अलहदा होना चाहते हैं, अगर उनसे अलहदा हो गए वो 8-10, तो सदर उन्हें वोट का कहते हैं। अच्छा फवाद भाई, प्लान है कि जितने आपके अरकान असेंबली हैं उनको एक जगह पे रखा जाए ताकि जिनको जरूरत दे रहे हैं या जिनको जरूरत नहीं है, वो हमसे आगे खड़े हैं। जरूरत नहीं है, हमारे सारे MPs। और हाँ, एक और बात जरूरी ऐलान, कल हमारे तमाम MPs वो भी शामिल। गवर्नर हाउस लाहौर के सामने खुद मौजूद होंगे। अच्छा चौधरी साहब, ये बताइएगा, तकरीबन चौधरी साहब ये बताइएगा, आपका कुछ 1 माह पहले मिलिट्री जो लीडरशिप नहीं आई उनके बारे में बयान आया था कि उनका कंडक्ट देखेंगे। अब तकरीबन उनको आए हुए 1 माह होने वाला है, आपको लग रहा है कि उनका कंडक्ट जो है वो न्यूट्रल है और वो सियासत में बिल्कुल भी मुदाखलत नहीं कर रहे? हम अभी भी देख रहे हैं। तो साहब
آپ نے کہا کہ کچھ آپ ایک خواتین منٹ یہ بتائیں کہ اگر جیسے کہ آپ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ کے ممبر جو ہیں وہ انٹیکٹ ہیں پورے ہیں تو پھر ووٹ آف کانفیڈنس لینے میں کیا وہ مطلب اس لیے ہے کہ جو ہم تو ووٹ آف کانفیڈنس کل لے لیں گے, ہمیں نہیں پرابلم یہ ہے کہ اسپیکر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اجلاس پروروگ نہیں ہوا, تو جب پروروگ نہیں ہوا تو وہ نیا سیشن کیسے کال کریں؟ وہ جو قانونی اور آئینی اعتراض ہے وہ ہم نے نہیں اٹھایا, چیف منسٹر نے نہیں اٹھایا, یہ اسپیکر صاحب نے اٹھایا ہے, اور جو ہی وہ یہ ٹیکنیکل ہرڈل جو ہے وہ پار کر لیں گے ہم اپنے بندے لیں گے. تو صاحب آپ نے کہا کہ خواتین کو کچھ فون آیا ہے, کچھ کالز آئی ہیں, ان کو کیا گیا ہے ہراساں یا بلیک میل کیا گیا ہے, تو کیا اس کی تحقیق کی آپ نے؟ ابھی کون گالیں کر رہا ہے؟ کچھ لوگ کو دعویٰ کر رہے ہیں وہ خواتین نے خود یہاں دوپہر کو پریس کانفرنس کی ہے, بتایا تو ہے کہ کون کر رہے ہیں, کیسے ہو رہے ہیں. امید ہے اس کو ختم ہوگا. اصل نہیں ہے. آج جس طریقے سے انہوں نے گورنرز نے ایک آرٹیکل 109 کی خلاف ورزی میں ایک پروکلیمیشن جاری کی اور کہا کہ آج ہی 24 گھنٹے کے اندر ہی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ لیں, اسپیکر صاحب نے اس کو بالکل صحیح طور کے اوپر انٹرپریٹ کیا اور انہوں نے جو یہ پروکلیمیشن تھا گورنر کا اس کو انکانسٹیٹیوشنل ڈکلیئر کیا اور کہا کہ یہ وائلیٹو ہے 109 کے اور منظور وٹو کیس کے, جو کہ ایک لاہور ہائی کورٹ کا فل بینچ ڈیسیژن ہے. لاہور ہائی کورٹ کے فل بینچ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ گورنر منیمم کم از کم 10 دن کا وقت دے گا جب بھی وہ اعتماد کے ووٹ کا کہے گا. انہوں نے نو کانفیڈنس موو جو ہے وہ لے کے آئے ہیں, اس کے اوپر کل سے کارروائی شروع ہو رہی ہے. اب سے تھوڑی دیر پہلے مسلم لیگ قائد اعظم کے پارلیمانی میٹنگ ختم ہوئی ہے, مونس صاحب سے میری بات ہوئی ہے. 10 کے 10 اراکین جو ہیں مسلم لیگ قائد اعظم پارلیمانی پارٹی کے, انہوں نے چودھری پرویز الہی صاحب کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے. کل ہم نے شام کو پارلیمانی پارٹی جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کا اجلاس رکھا ہے. 177 ممبر جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں وہ اس اجلاس میں شرکت کریں گے اور 187 ممبران کی اس وقت حمایت حاصل ہے چودھری پرویز الہی صاحب کو, اسپیکر سبطین صاحب کو اور ڈپٹی اسپیکر واسق قیوم کو. لہٰذا یہ جو قراردادیں لے کے آئے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس نمبر نہیں ہے. یہ بات البتہ بڑی تشویشناک ہے. ہمارے جو خواتین ممبران ہیں جنہوں نے آج عمران خان صاحب سے ملاقات کی, انہوں نے کہا کہ پہلے انہیں پیسوں کی آفر کی گئی اور وہ زرداری صاحب کی پارٹی کی طرف سے ان سے رابطہ کیا گیا اور انہیں 5-5 کروڑ روپے آفر کیے گئے. میں سندھ کے عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ آپ کا پیسہ ہے جو پنجاب میں ہارس ٹریڈنگ کے اوپر خرچ کرنے کی کوشش ہوئی ہے اور کی جا رہی ہے. میں اپنے ایم پی ایز کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے ان آفرز کو ریجیکٹ کیا. اس کے بعد زیادہ تشویش اس بات کی ہے کہ آج ایم پی ایز نے عمران خان صاحب کو یہ بتایا کہ انہیں کچھ فون گئے ہیں ملتان میں اور لاہور میں کہ آپ ایبسٹین کریں گے, آپ غائب رہیں گے, ووٹ آف کانفیڈنس ہے, اور اس کو بھی انہوں نے مسترد کر دیا. لیکن ہمیں امید ہے کہ اس کا نوٹس لیا جائے گا اعلیٰ ترین سطح کے اوپر اور ان معاملات کو دیکھا جائے گا کہ کون ایسے حرکتیں جو ہے وہ کر رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے. اور اس کے بعد ہم عدم اعتماد کی تحریک انشاءاللہ ناکام ہوگی اور اس کے فوری طور بعد اسمبلیاں جو پنجاب اسمبلی ہے تحلیل کر دی جائے گی اور اس کے ساتھ ہی خیبر پختونخوا اسمبلی کا جو مقدر ہے وہ پنجاب اسمبلی کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے. تو جو ہی پنجاب اسمبلی تحلیل ہوگی وہیں پہ کے پی اسمبلی جو ہے اس کو بھی تحلیل کر دیا جائے گا. آج ہم نے اس حوالے سے اور اہم فیصلے بھی کیے ہیں اور لاہور کی اور ہماری جو سینٹرل پنجاب کی تنظیم ہے انہوں نے اہم فیصلے کیے ہیں. وہ میں حماد اظہر صاحب سے کہوں گا کہ اس پہ بھی بتائیں ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ کہ یہ جو پورے ملک کے اندر ایک تماشا لگایا گیا ہے اور جس طرح ماروائے آئین پنجاب اسمبلی کو مذاق بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کی توہین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس طرح ٹیلی فون کالز آ رہی ہیں ہمارے ایم پی ایز کو, اور جس طرح زرداری راج کے جو پیسے ہیں وہ اب پنجاب کے معاملات کے اندر لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پہلے بھی کوشش کی تھی, ناکام ہو کے منہ چھپاتے ہوئے
رات کے اندھیرے میں واپس چلے گئے تھے. تو عوام جو ہے وہ اس پہ خاموش نہیں رہے گی. اور چیئرمین عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ کل ایک بڑا زبردست اجتماع ہم اکٹھا کر رہے ہیں گورنر ہاؤس کے آگے. کسی کو غیر آئینی اقدامات نہیں اٹھانے دیں گے اور عوام اپنے آپ کو دکھائے گی کہ عوام کیا چاہتی ہے. میری تمام اہلیان لاہور سے گزارش ہے کہ کل 5 بجے ٹھیک 5 بجے عمران خان صاحب بھی خطاب فرمائیں گے وہاں اجتماع سے اور اگلی حکمت عملی دیں گے. وہاں پہ سب پہنچیں. کل ایک ضروری دن ہوگا. یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا کہ یہاں پہ اس طرح کا مذاق اڑایا جائے اداروں کے ساتھ. یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا کہ جب جس کے دل چاہے گھر میں گھس جائیں, جب جس کا دل چلے جس کو اٹھا کے لے جائیں, جب دل چلے جب دل کرے کسی کے اوپر اس طرح کے الزامات لگانا شروع کر دیں. تو عوام جو ہے وہ بہرحال اس نے اب اپنا عوام سو موٹو ایکشن لے گی اور کل ہم انشاءاللہ تعالی پہنچیں گے 5 بجے. پاکستان تحریک انصاف کی لاہور کی ساری تنظیم جو ہے وہ تیاری پکڑے. ابھی ہم سارے ان سے رابطے شروع کر دیں گے اور ایک انشاءاللہ تعالی بھرپور طریقے کے ساتھ عوام خاموش تماشائی نہیں بنے گی اس سارے ایکشن کے اندر. بہت ہو گیا. گولیاں بھی چلا کے دیکھ لیں, ارشد شریف بھی اس دنیا سے چلا گیا, لوگوں کی عزتیں بھی اڑا کے لے گئے, لوگوں کے گھروں میں بھی گھس گئے. اعظم سواتی ابھی بھی حراست میں ہے. عمران خان کی ایف آئی آر نہیں کٹی, اعظم سواتی پہ 45 ایف آئی آریں کٹ گئی, حالانکہ اعظم سواتی جو ہے وہ طلبگار ہے انصاف کا. تو اب یہ معاملات ایسے نہیں چلیں گے. اب ہمیں کھل کے شاید بات چیت کرنی پڑے گی